अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब, हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब और रसूल बख्श रईस साहब। नाज़रीन, हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात की बात हुई, फिर कौमी असम्बली के फ्लोर पर इस मामले पर बहस भी हुई और स्पीकर ऑफिस ने मुआवनत की भी यकीन दहानी कराई, जिसके बाद ऐसा लगने लगा कि अब हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात के दरवाजे खुल गए हैं। इंतज़ार हो रहा है तो सिर्फ हुकूमत की जानिब से कोई मुज़ाकराती कमेटी बनाई जाए जहां पर ये दोनों बैठकर मामलात को आगे बढ़ाएं। कहा जा रहा था कि जुमे के रोज़ इस पर कोई अहम पेशरफ्त हो जाएगी, लेकिन आज का दिन भी गुजर गया और हुकूमत की जानिब से किसी कमेटी का ताहाल ऐलान नहीं किया गया। अलबत्ता राना सनाउल्लाह, जो कि वज़ीर-ए-आज़म के सियासी मुशीर है, उन्होंने इस बात का इंदिया दिया कि इतवार तक बातचीत शुरू तो हो सकती है, लेकिन खान साहब ने जो मुतालिबात रखे हैं और जो डेडलाइन दी है एक बार कि इतवार के रोज़ तक अगर इन दो मुतालिबात को पूरा नहीं किया जाता तो वो सिविल नाफरमानी की कॉल दे सकते हैं। तो इतवार तक क्या हो सकता है, क्या होने वाला है और हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी कब तक बनेगी, इसमें कौन कौन शामिल होगा, ये सब आज जानने की कोशिश करते हैं। यही सवालात मैं अपने पैनल के सामने रखूँगी। सलमान साहब, सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या अभी भी कहीं डेडलॉक है? देखे डेडलॉक वाली बात नहीं है। अगर आपको याद हो तो लास्ट वीक हम सब का ये इत्तेफाक राय था कि बर्फ़ पिघली है, मुज़ाकरात पर असूली इत्तेफाक हुआ है और अमलन इस पे पेशरफ्त हो पाएगी। देखें, बात ये कि ये तहरीक के दोनों तरफ मौजूद है और इसमें अहम बात ये है कि ये मामला बयानात तक या ऐलानात तक नहीं था, खुद पार्लियामेंट के फ्लोर पे इसकी ज़रूरत को महसूस किया गया और ख़ुद ये आपने जिक्र किया है राना सनाउल्लाह खान जो वज़ीर-ए-आज़म के सियासी मशीर हैं, उनका ये कहना है कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान बामकसद मुज़ाकरा तक सियासी इस्तेहकाम नहीं आ सकता। मतलब कि दोनों तरफ से ही मामलात आगे के बढ़ाने के हवाले से इत्तफाक़ राय है। जहाँ तक इतवार की बात है, देखिए बात ये कि राना साहब ने जिस तनाज़ुर में बात की थी उन्होंने कहा था कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से बाहर हैं। अब प्राइम मिनिस्टर आ चुके हैं। आज उनकी मौलाना फजलुर रहमान से भी बातचीत हुई है। देखिए, स्पीकर साहब ने एक बड़ा रोल अदा किया है और मैं आपको एक बात याद सादक साहब के हवाले से बता दूं। मुझे माजी के अंदर याद है कि पीपल्स पार्टी के साथ भी एक तनाव और टकराव था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का। उस वक़्त भी इसमें जो बुनियादी रोल अदा किया था वो अयाज सादक साहब ने किया था। और ये भी मैं बता दूं कि इस वक्त भी अयाज सादक साहब के पीटीआई के ज़ुम्मेदारान से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और आपको याद होगा कि ये मामला चला ही उनके यहाँ तक, उनकी हमशीरा मोहतरमा के इंतकाल पर अफसोस के इजहार के लिए वो गए थे। लेकिन आप जैसा कि कह रहे कि इंतजार हो रहा था वज़ीर-ए-आज़म की वापसी का, अब चूंकि वज़ीर-ए-आज़म आ चुके हैं तो आज कल परसों तक कोई पेशरफ्त हो सकती है? देखें, अयाज सादक साहब ने जो पुल बनने का रोल का इजहार किया है वो हो नहीं सकता है कि हुकूमत की मर्जी के बगैर हो। अच्छा, वो 100%। देखें, वो स्पीकर ज़रूर है लेकिन उनका तल्लक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है और जब इनके यहाँ लोग गए थे तो उस वक्त वो धीमे अंदाज में बात कर रहे थे। बाद में उन्होंने जब पुल बनने के रोल का इजहार किया तो उन्होंने पूरे कॉन्फिडेंस से किया है। मतलब लेकिन हुकूमत तो इत्तेहादी हुकूमत है, पीपल्स पार्टी दीगर जमातें, कैसा ऑन बोर्ड है इस मामले पर? बहुत पहले से इस मुज़ाकरात की, मुफाहमत की, डायलॉग की बात करती आई है। मामला इनका था। और देखें, आपको याद होगा कि पिछले हफ्ते जब आपने सवाल किया मैंने आपको कहा था कि मसला दो पार्टियों का नहीं, मसला तीसरी पार्टी का भी है। उन्हें भी तीसरी पार्टी, देखें, ये एक बदएतमादी थी हुकूमत में, अपोजिशन में और एस्टेब्लिशमेंट में, और बड़ी बदएतमादी जो है वो पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान है, इसलिए कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट भी ज़ख्मी है। माजी के अंदर जो अपोजिशन होती थी वो किसी भी सूरत हाल के अंदर एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में रहती थी। पीटीआई ने मामला यहाँ तक पहुँचा दिए कि वो बात करने से इनकारी थे। और फिर आपको याद होगा कि ISPR ने बड़े वाज़ेह अंदाज में कहा कि आप हुकूमत से बात करें। अब मैं आपको पूरे यकीन से कह सकता हूँ कि ये जो मामलात हैं ये सिर्फ आपको बज़ाहिर जो नजर आ रहे हैं, इसके पीछे भी कोई काम हो रहा है। क्या हो रहा है? काम इसलिए हो रहा है कि देखें, अगर हुकूमत का और रियासत का ये मौक़िफ़ है कि हमने माशी हवाले से टेक ऑफ करना है तो टेक ऑफ हो नहीं सकता जब तक कि सियासी महाज पर कुछ चीज़ें तय ना हो। ये चीज़ें तय होनी चाहिए। बज़ाहिर तो अभी तक मुज़ाकरात शुरू नहीं हुए। देखें, मुज़ाकरात दोनों के आपस में राब्ते बहाल हो चुके हैं। स्पीकर साहब के साथ राब्ते में है। असल चीज़ वहाँ से शुरू होगी जब हुकूमत अपनी कमेटी का ऐलान करेगी और हुकूमती कमेटी सिर्फ मुस्लिम लीग नून पे मुश्तमिल नहीं होगी, उसमें पीपल्स पार्टी के लोग भी होंगे, उसमें MQM का नुमाइंदा भी होगा। 7 अरकान की अगर कमेटी पीटीआई की मौजूद है
तो 7-8 अरकान पे मुश्तमिल हुकूमती कमेटी होगी। और ये भी मैं बताऊं कि कमेटी कब तक बन जाएगी? ये कोई घंटों में या दिनों में या हफ्तों का खेल नहीं है। अच्छा। ये इस तरह का मुज़ाकराती अमल हफ्तों चल सकता है, लेकिन असल बात जो होगी इनका बैठना सबसे बड़ी चीज़ है। जिस दिन ये बैठ गए तो मामला आगे की तरफ कितना वक्त दरकार होगा बैठने में? मुज़ाकराती कमेटी का ऐलान कब तक होगा हुकूमत की? मेरा ख्याल है इतवार तक हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी का ऐलान हो जाएगा। इतवार तक हो जाएगा। और दूसरी तरफ खान साहब ने भी इतवार की डेडलाइन दी है, लेकिन मुतालिबात की मंजूरी के लिए। इस पर हम आगे चल के बात करेंगे, लेकिन उससे पहले डॉक्टर साहब, पहले आप कहा जा रहा था कि पहले आप पहल करें। वो कहते थे जी हमने कमेटी बना दी, अब आप पहल करें। तो पहले आप करते करते ट्रेन मिस तो नहीं हो जाएगी? देखिए, जो डायलॉग की ज़रूरत का एहसास तो दोनों तरफ है, पीटीआई को भी है, पीएमएलएन को भी है, लेकिन इसमें पेशरफ्त इसलिए नहीं हो रही कि दोनों जो इश्यूज़ हैं, जो चैलेंजेस हैं, उसके बारे में फ्लेक्सिबिलिटी दिखाने के लिए अभी ज़हनी तौर पर तैयार नहीं हुए हैं। अच्छा। और अपनी अपनी जगह फिक्सेशन है, क्योंकि जो अगर हुकूमत की तरफ से कोई बात करने में ज़्यादा दिलचस्पी होती, देखिए मेरे ज़ाती राय में हुकूमत की पहली प्रेफरेंस टॉक्स नहीं है। पहली प्रेफरेंस ये है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलके पीटीआई को फारिग किया जाए अगर मुमकिन हो सकता अच्छा। है। यह है पहली प्रेफरेंस। दूसरी प्रेफरेंस ये है कि अगर लोग इसरार करते हैं तो टॉक्स हो सकती हैं। मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ कि टॉक्स शुरू करने के लिए कुछ माहौल में बेहतरी की भी ज़रूरत होती है, और वो काम हुकूमत ने करना होता है। जो पकड़ धकड़ की पॉलिसी है, जो केसेस की पॉलिसी है, जो 26 मार्च और 9 मई को इकट्ठा करके एक विर्द चलता है हुकूमती हलकों में, उसकी बुनियाद पे ये कहना कि कोई डायलॉग शुरू होगा और उससे कोई नतीजा निकलेगा, ये मेरा ख्याल है बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक होना पड़ेगा उसके लिए। तो मेरा ख्याल ये है कि एक अच्छी बात है कि डायलॉग का एहसास दोनों तरफ, डायलॉग करने का एहसास दोनों तरफ है, लेकिन इससे आगे जाने को तैयार नहीं है गवर्नमेंट के कहीं एक्शन। के कुछ रहनुमा तो बड़े पुरुमीद दिखाई दे रहे हैं हमें। मरवत साहब, देखिए पुरुमीद तो मैं भी कह सकता हूँ कि बड़ी अच्छी बात है। देखिए थ्योरी और चीज़ होती है, असूली सतह पे तो इसके बगैर तरक्की नहीं हो सकती, ये नहीं हो सकता, वो नहीं हो सकता, लेकिन सिर्फ असूली सतह नहीं होती, बल्कि आपको अपने इर्द गिर्द सियासी हकीकतें देखनी होती हैं। जो सियासी हकीकतें जो कि इस वक्त बरसर इक़्तिदार तबका कंट्रोल करता है, उसमें आज में और आज से 2 हफ्ते पहले में कोई तब्दीली नहीं है। अच्छा। थोड़ी सी तब्दीली नजर आए। पीटीआई में सिर्फ इतनी तब्दीली थी कि पहले वो कहते थे हमने तो इस्टेब्लिशमेंट से डायलॉग करना हो, किसी से करना ही नहीं है। अब कम से कम एक तब्दीली तो है कि वो पॉलिटिकल पार्टी से, पॉलिटिकल लीडरशिप से, पॉलिटिकल गवर्नमेंट से बात करना चाहते हैं। लेकिन इसके आगे इश्यूज पे कितनी फ्लेक्सिबिलिटी है, कितनी वो शो करना चाहते हैं, वैसे वो पहले बताएंगे भी नहीं, कोई भी नहीं बताएगा, वो तो बैठ के गुफ्तगू होती है। तो इसमें डिपेंड ये करता है ना कि जो अगर कमेटी बनती है हुकूमत की, उसमें किस किस्म के लोग हैं, उनका मैंडेट क्या है। देखिए बाज़ दफ़ा गुफ्तगू बराए गुफ्तगू होती है, बाज़ दफ़ा गुफ्तगू होती है वक्त टालने के लिए, बाज़ दफ़ा गुफ्तगू होती है मसाइल को हल करने के लिए, कि मैंडेट क्या है। इस वक्त हमें गवर्नमेंट का मैंडेट ये नज़र नहीं आता कि पीटीआई के साथ बैठ के कोई दरमियाना रास्ता निकाला जाए। मैंडेट अगर ये मिल गया फिर तो मसला हल होगा, लेकिन ये मैंडेट मिलेगा नहीं। मैंडेट वही है कि पीटीआई को सीधा करना है। अच्छा। अब देखते हैं कि कौन सीधा होता है, पीटीआई सीधे होते हैं या दूसरे सीधे होते हैं, ये तो वक्त ही बताएगा। मुज़ाकरात के टेबल पर आएंगे, इसके कितने इम्कानात हैं? देखिए मुज़ाकरात के टेबल पे आ सकते हैं, लेकिन वही बात है ना कि किस मैंडेट से आएंगे। मेरे नज़दीक मौजूदा माहौल अकोमोडेशन की मैंडेट का नहीं है। अच्छा। मैं फैक्चुअल बात कर रहा हूँ, माहौल में जो डेवलपमेंट्स हैं उनकी रोशनी में बात कर रहा हूँ। बाकी आप अपने जहन में इख्तरा करके बात कर सकते हैं कि बड़ी अच्छी बात है, ये कहा है, ये हो जाएगा, वो होना चाहिए, मसले इस तरह हल होंगे, तरक्की नहीं हो सकती जब तक आप सियासी मसाइल हल नहीं करते। ये तो हमने किताबों में पढ़ा है, लेकिन किताबों में जो चीज़ें होती हैं वो एक्चुअल में ज़रूरी नहीं कि हों। तो एक्चुअल में जो चीज़ें हैं वो डायलॉग की नहीं है, ठीक है, वो कुछ और हैं। अब देखेंगे क्या होता है। अल्लाह करे ये डायलॉग पे चले जाए। ख्वाहिश मेरी भी है, लेकिन मैं सियासी तजज़िये ख्वाहिशात की बुनियाद पे नहीं करता, प्रिवेलिंग रियलिटीज़ की बुनियाद पे करता। और आपको अभी ऐसा महसूस हो रहा है कि अभी कोई मुझे आसार नज़र नहीं आ रहा है, नहीं मीनिंगफुल डायलॉग के। ठीक है, मानी खेज डायलॉग होते आपको नज़र नहीं आ रहे। हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब, आपको भी ऐसा लग रहा है कि डायलॉग नहीं होंगे क्योंकि वैसा माहौल नहीं है, या फिर बर्फ़ पिघलती हुई दिखाई दे रही है आपको दोनों तरफ?
بہت بہت شکریہ جی. پہلے تو میں یہ ڈاکٹر صاحب نے ایک سوال چھوڑا ہے کہ دیکھتے ہیں کہ کون سیدھا ہوتا ہے. میرا خیال ہے اس کا جواب کوئی مشکل تو نہیں ہے, یہ تو دیوار پہ کنندہ ہے کہ سیدھا جو ہے عمران خان کو ہی ہونا ہے. اچھا دیکھیں پہلے یہ سمجھیں کہ یہ جھگڑا کس کے درمیان ہے. ہم جو کہتے ہیں حکومت, یہ حکومت نہیں ایگزسٹ کرتی اس طرح سے. یہ ٹھیک ہے کہ حکومت ایک فساد ہے, ایک سامنے ایک کور ہے, اور جو ڈیسیژنز ہیں خصوصاً عمران خان کے بارے میں, کہ پی ٹی آئی تو ویسے ہم جنرلائز کر دیتے ہیں, اصل تو بون آف کنٹینشن جو ہے, وجہ نزاع ہے یا جو لڑائی ہے, یا جو ایک ہمارے یہاں جو روزانہ رات کو اڈا لگاتے ہیں ٹی وی پہ, تو کیا کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ ورسز عمران خان. یہ ٹھیک ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا نام لیتے ہوئے ذرا ہمیں جھجک ہوتی ہے, یا چونکہ وہ سامنے بھی نہیں اور لینا بھی نہیں چاہیے جب تک سامنے نہیں ہے, تو ہم حکومت کہتے ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ بالواسطہ بلا واسطہ ہم حکومت کے مراد یہ لے رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ فیصلہ کر بیٹھے. پہلی بات, یہ حکومت جو ہے یہ بنیادی طور پہ بائی ڈیفالٹ آئی ہے. یعنی کہ عمران خان صاحب کے ساتھ جب اسٹیبلشمنٹ کا جو ہے ایک معاملہ ایسا چلا کہ انہوں نے یہ طے کر لیا کہ اب اس کے ساتھ ہمارا نبھا نہیں مشکل ہے, تو انہوں نے اس کو ابینڈن کر دیا. لفظ میں ابینڈن یوز کر رہا ہوں, اس کو ترک کر دیا. اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوا, یہ نواز شریف کے وقت میں بھی ہو چکا ہے, یہ بے نظیر صاحبہ کے وقت میں بھی ہو چکا ہے, یہ بھٹو صاحب کے وقت میں بھی ہو چکا ہے. ایک لامتناہی تاریخ ہے 7 دہائیوں کی. تو چنانچہ پہلی بات یہ سمجھیں کہ جو پھر اسی جگہ آتا ہے, نواز شریف کی جگہ اگر بے نظیر آتی ہیں تو وہ بائی ڈیفالٹ آتی ہیں. اسی طریقے سے شہباز شریف صاحب آج بائی ڈیفالٹ ہیں. چنانچہ ایک بات تو یہ بالکل کلیئر ہونی چاہیے کہ اس وقت جو ہم ریزالو کرنا ہے یا ڈائلاگ ہو رہے ہیں, اس کے نیچے اصل جو چیز ہے سیٹسفائی ہونا ہے ان ڈائلاگس کا جو آؤٹ کم ہوگا یا اس کے جو ایس او پیز ہوں گے, وہ اسٹیبلشمنٹ نے ہونا ہے. اچھا اسٹیبلشمنٹ نے وہ ایس او پیز ہو سکتا ہے بنا کے بھی دیو, ہو سکتا نہیں بنا کے دیو, اور پھر اس لمیٹڈ مینڈیٹ کے ساتھ جو ہے وہ ڈائلاگ ہو رہا ہے پہلی. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ ڈائلاگ جو ٹیم ہے یہ بنائی طرح عمران خان صاحب نے نامینیٹ کرے یا یہاں حکومت نامینیٹ کرے, یہ ساری ٹیم جو ہے ان کے بارے میں اگر ان کی علیحدہ ایویلویشن کریں تو یہ ساری وہ ٹیم ہے جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے ان کو بہت اگر الاؤنس ہے تو ڈو کہہ سکتے ہو, اگر کمپلائنٹ نہ کہو, اگر کمپرومائز نہ کرو, کیونکہ یہ ایسے لفظ ہیں کہ جب تک آپ کو ایگزیکٹ نہیں پتا, ہم یوز بہت کرتے ہیں, لیکن بہرحال ہمارے سامنے چیزیں بھی تو ہوتی ہیں. تو سیاست کی بدقسمتی ہے کہ آپ ایگزیکیوٹ اب کرنی پڑتی اپنی چیزیں, جب ایگزیکیوٹ کرتے ہو ہمارے سامنے آ جاتی ہیں, پھر آپ اس کا انالیسس کر دیتے ہیں. اب یہ سارے کے سارے جو بیٹھے ہیں یہ سارے لوگ ہیں, یہ ڈو ہیں, یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ادھر کے بھی 5 بندے ہیں. یہ تو ان کا جو پتہ نہیں کون سی پارٹی, مجھے نام بھول جاتا ہے, جو سنی اتحاد کونسل, یہ پوری سیریز ہے. یہ ساری پارٹی جو تھی ہے کنکلیوڈ کریں, یہ معاملہ حل کی طرف جائے گا یا مزید الجھے گا؟ میں بس یہ کہہ رہا ہوں کہ نہیں, یہ حل کی طرف مجھے لگتا ہے کہ حل کی طرف جا رہا ہے. اچھا, یہ جو ہے بہت سی چیزیں طے ہو چکی ہیں, اور یہ اب اس کے لیے کرنے کے لیے نہ ہمیں جو ہے جس کو کہنا چاہیے کہ اب آخری کرنے کے لیے اب اس کے اندر ایک چیز ضرور ہوگی کہ آیا عمران خان صاحب کو اس میں کون سی رائے دی جائے گی. عمران خان صاحب کو جو مستقبل تھا وہ ایک بہت انتہائی بھی ہو سکتا تھا اور درمیانہ بھی ہو سکتا تھا. آیا درمیانے میں چھوڑا جائے گا یا انتہائی کے نیچے اسٹیبلشمنٹ نہیں آئے گی, اور نہیں آئے گی تو پھر عمران خان صاحب کون سا فارمولہ بتائیں گے آپ کو اگلے 2-4-6 ہفتوں میں بڑی سرپرائزیں ملیں گی. ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کی ایک گورنمنٹ جو ہے پھر پہلے ہی 2-4 دن میں کچھ باتیں آپ کی پروگرام میں کہہ گیا, تو آج پھر کہہ دیتا ہوں کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ جو ہے اگلی حکومت چند ہفتے بعد کسی حکومت کا حصہ ہو. اچھا, یہ اس معاہدے کا حصہ ہو. اس لیے ان کی باتوں میں نہ جائیں کہ کون کیا کرا رہے ہیں. ساری ہمارے لیے ہماری آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے یہ ایک بازی گری ضرور ہے, لیکن اس کے پیچھے حقیقت ہے. منوان میں نے آپ کے سامنے ٹھیک ہے, تو آپ کہہ رہے ہیں آنے والے دنوں میں بہت سے سرپرائزز مل سکتے ہیں اور بہت سی چیزیں طے ہو چکی ہیں, لیکن یہ ڈائلاگ جو ہے نا یہ فروٹفل ہوں گے. ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں فروٹفل ہوں گے اور معنی خیز آپ کو لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں مذاکرات ہو سکتے ہیں. لیکن رسول بخش رئیس صاحب, جیسا کہ نیازی صاحب نے کہا کہ کچھ چل رہا ہے, سلمان صاحب نے بھی کہا کہ پس پردہ کچھ چل رہا ہے, تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں سیاسی مطلب صاف ہو جائے گا؟ دیکھیں بہت دیر ہو گئی ہے اور لگتا یہی ہے کہ کوئی نہ کوئی حل ضرور نکلے گا, اور اس کی بنیادی وجہ آپ کو بتاتا ہوں کہ پاکستان ایک
मामूली मुल्क नहीं है। इसकी अहमियत हर जगह पे महसूस होती है, मगरब में भी और मशरक़ में भी और जनूब में भी और शुमाल में भी। तो यहाँ पे अगर हालात जिस तरह पिछले 3-4 साल से चल रहे हैं, चलते रहे तो फिर आलमी ताकतें जो इस इलाके में बहुत अहम मफादात रखती हैं और जो हमारे साथ के इलाके हैं, अफ़गानिस्तान हो, ईरान हो, और जो हालिया दिनों में आपने देखा शाम में क्या हुआ, और पूरे मशरिक़ वस्ता का एक नया खाका एक बनता जा रहा है। तो उस तनाजुर में पाकिस्तान एक बहुत बड़ी ताकत है और उस ताकत को आलमी ताकतें मुसलसल खलफशार में और सियासी जंग में नहीं देखना चाहती। एक लिहाज से मेरा ख्याल है कि ये सिर्फ कयास रही नहीं है, लेकिन जो सुन रहे हैं, जो पढ़ रहे हैं, दबाव है हर तरफ कि अपने मामलात को तय करें। और ये जो मामलात, एक बुनियादी एक और बात भी मैं करना चाहता हूँ कि हमारे जो ये जिस एक सियासी बहरान में हम फंसे हैं या फंसाए गए हैं या फंस चुके हैं, वो उसका हल भी कहीं बाहर से निकलेगा। और उसके लिए भी काफ़ी चीज़ें, ये नहीं है कि जुज़ियात में, बल्कि उसका जो एक बुनियादी ढांचा है वो कहीं और बनेगा। फिर आती हैं पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान के अंदर जो बाहर को बुनियादी ढांचा को तस्वुर बना है कि आगे पाकिस्तान का सियासी और मुआशी ढांचा क्या होगा, उसके बारे में जो इत्तेहादी हुकूमत है और किसके करिंदे हैं, उनको भी शायद इसके बारे में कोई ज़्यादा इल्म ना हो। वो कहते हैं, अंग्रेज़ी का हो रहा है कि कमरे के अंदर एक बहुत बड़ा हाथी है और वो किसी को नज़र नहीं आ रहा। हमें तो नज़र आ रहा है, उसकी तरफ नियाज़ साहब ने भी इशारा किया है कि उसको अगर वो है तो बाकी सारे छोटे हैं, और वो छोटे जो हैं वो उसकी तरफ देखेंगे कि जी आपकी क्या इशारा है। कि अगर आप ये समझते हैं कि यार सादिक साहब एज ए स्पीकर वो कहते हैं कि मैं पुल का किरदार अदा करने के लिए तैयार हूँ, तो फिर हायल क्या बात है? आप दोनों को बुलाएं और बात करना शुरू कर दें। राना सनाउल्लाह कहते हैं हम बात करना चाहते हैं, बिस्मिल्लाह, तो शुरू क्यों नहीं करते? आपके हाथ किसके हुए हैं? फैसले राना सनाउल्लाह साहब ने करने हैं, ना याद सादिक ने करने हैं। और मेरा ख्याल ये है कि शायद हमारे वज़ीर आज़म साहब वो भी ये फैसले ना कर सके। तो इसलिए हम बात तो करते हैं कि हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान में बातचीत हो, मुल्क आगे बढ़े, इस्तेहकाम हो। ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के इस्तेहकाम की ज़मानत थिंक टैंक के लोगों ने ले रखी है। यहाँ पे ना इस्टेब्लिशमेंट का रोल है, ना मियाँ नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, और ना इत्तेहादी हुकूमतों का है। आखिर उनके जहन में भी तो होगा ना पाकिस्तान का नक्शा क्या होना चाहिए। वो क्या सोच रहे हैं कि अपने महदूद मफादात के मुताबिक चलना चाहते हैं? अगर वो भी चलना चाहते हैं, मैं नहीं समझता कि जिस तेज़ी से दुनिया तब्दील हो रही है वो इनको चलने देंगे, और प्रेशर इनके ऊपर नहीं आएगा। वो तो उनको जानते नहीं है कि कौन है। प्रेशर वहीं पे आएगा जहाँ पे मैटर करता है, बात वहाँ पे होगी, और लाजमी तौर पे वहाँ पे बात होगी कि कोई तो पूछने वाला होगा कि आप इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के पास आ जाते हैं, वर्ल्ड बैंक के पास आ जाते हैं। और देखें हालिया दिनों में ये जो एक मामूली बात हुई, उसके बारे में आइंदा हम बात करेंगे कि पाबंदियां लगी हैं। जी, इस पे हम आगे चल के बात करेंगे। फिलहाल हमें ये बात करनी है कि मुज़ाकरात आगे बढ़ पाएंगे या नहीं। और ऐसे में जबकि डॉक्टर साहब भी कह रहे हैं कि उन्हें माहौल दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन बाकी सब पर उम्मीद है कि बातचीत आगे बढ़ेगी। लेकिन एक अहम सियासी केस का फैसला भी आने वाला है, और इसके साथ साथ सिविल नाफरमानी की जो एक बार फिर धमकी दी गई है, इन सब के साथ स्मूथली बातचीत आगे बढ़ सकती है या नहीं, इसी पर हमें बात करनी है। इस ब्रेक के बाद स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन। इमरान खान ने हुकूमत को इतवार तक का वक्त दिया है कि अगर उनके दोनों जायज़ मुतालिबात ना माने गए तो फिर वो सिविल नाफरमानी की तहरीक के पहले मरहले का आगाज़ करेंगे, जो कि तरसीलात ज़र के बाइकॉट से शुरू होगा। हमारा सवाल ये है कि एक तरफ मुज़ाकरात की बात, दूसरी तरफ एक बार फिर सिविल नाफरमानी की धमकी, जो कि एक बार पहले मौखर कर दी गई थी, लेकिन उनकी मुज़ाकराती टीम ने उन्हें समझाया, जो उन्होंने वापस ले लिया। अब एक बार फिर वो कह रहे हैं कि मैं इतवार से शुरू कर दूंगा। सलमान साहब, एक दिन बाकी रह गया है, अगर ऐसा होता है तो हुकूमत इसको कैसे टैकल करेगी? देखिए, एक तो बात अभी चूंकि यहाँ पे हुई थी कि नून लीग इस्टेब्लिशमेंट से मिलकर पीटीआई को फारग कर दे। ये पीटीआई इस्टेब्लिशमेंट से मिलकर नून लीग को फारग नहीं कर सकी और नून लीग इस्टेब्लिशमेंट से मिलकर पीटीआई को फारग नहीं कर सकती। ये जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं ये रिलेटिव्स हैं, और पॉलिटिशियंस को या -1 का एजेंडा पाकिस्तान के अंदर कारगर नहीं हुआ। यही वजह है कि आज जब मुज़ाकरात की बात हो रही है तो इस बुनियाद पे हो रही है कि एक दूसरे के वजूद को तस्लीम किया जाए। ये जो हटाने और गिराने और दीवार से लगाने के सिलसिले ने सूरत यहाँ तक पहुँचाई है। सिविल नाफरमानी की बात है, आपने कहा कि जी वो धमकी दे रहे हैं कि जी वो बात है कि इस हवाले से सबसे ज़्यादा रिजर्वेशन उनकी पार्टी के अंदर मौजूद है अब भी। और इसलिए कि जब सिविल नाफरमानी वाली बात होगी ना तो मरियम साहबा ये हुकूमत टारगेट नहीं होती। अच्छा, हुकूमतें आनी जानी चीज़ होती हैं, ये रियासत टारगेट होगी, पाकिस्तान की मईशत कमज़ोर होगी। इसलिए मैं कहता हूँ कि उनकी पार्टी के अंदर रिजर्वेशन मौजूद है। एक शख्स जो जेल के अंदर बैठा है उसे वहाँ के ज़मीनी हक़ाइक़ का नहीं पता, और ये बात उनकी पार्टी के ज़िम्मेदारान कहते नजर आ रहे हैं कि हमने एंटी इस्टेब्लिशमेंट एक बयानिया लेके हम इस नहज पे पहुँच गए कि हम बंद गली में आके खड़े हैं। लिहाजा वो अब जो मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं, डायलॉग की बात कर रहे हैं, तो वो इसीलिए कर रहे हैं कि हमें इससे निकलना है। और सिविल नाफरमानी की बात करके वो जो एक हवा है ना कि उसके बाद शायद पाकिस्तान की मईशत डामाडोल हो जाएगी, ये तरसीलें ज़ाहिर सिर्फ अमेरिका और बरतानिया से नहीं होते। ये इसका जो 80% है वो मशरिक़ वस्ता के ममालिक है। ये सऊदी अरब है, कतर है, अमान है, वो ममालिक है जहाँ पर लाखों पाकिस्तानी मौजूद हैं। और ये लाखों पाकिस्तानी जो हैं ये घरों के अंदर पैसा भिजवाते हैं, बहुत तरसीलात ज़र आती हैं तो लोगों का घर चलता है। और एक बात मैं पाकिस्तानियों के हवाले से बता दूँ, यहाँ पर एक ये तासर देने की कोशिश की जा रही है कि वहाँ पर सारे पाकिस्तानी उनके साथ हैं। पाकिस्तानी पहले अपने ख़ानदान के साथ हैं, अच्छा, फिर वो पाकिस्तान के साथ हैं, फिर वो किसी सियासी क़यादत के साथ हैं। ये अगर वो देंगे इस तरह की तहरीक की कॉल तो ये इन्हें उल्ट भी पड़ सकती है। बात है कि आज तो एक कैफियत आप सारा कुछ बर्दाश्त करके यहाँ पर आ गए कि आपको मुज़ाकरात की ज़रूरत पड़ गई है। मैं अब भी समझता हूँ कि मेरा नहीं ख्याल कि वो ये कॉल दे सकेंगे, इसलिए कि ये कॉल हुकूमत के खिलाफ नहीं होगी, ये रियासत के खिलाफ होगी। और रियासत के खिलाफ बयानियाँ बना के उन्होंने बहुत हद तक देख लिया है। इससे पहले ये तो तरसीलात की बात कर रहे हैं, IMF को भी लेटर लिखा था कि आप पाकिस्तान को ना दें। आपने दुनिया भर के अंदर मुजाहरे करवा के भी देख लिए, लेकिन बात है कि हुकूमत कमज़ोर हो सकती है, पाकिस्तान की रियासत इतनी कमज़ोर नहीं है। और तहरीक इंसाफ अगर एक पोलिटिकल फोर्स है तो उन्हें फिर सियासी तर्ज़-ए-अमल अख्तियार करना पड़ेगा। और उनकी पार्टी के अंदर एक तहरीक मौजूद है कि हमने इस डेडलॉक को तोड़ना है, आगे की तरफ बढ़ना है, और हुकूमत भी पीछे आई है। तो बात है, इसलिए मैं कहता हूँ कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी सतह पर कोई बात चल रही है, रास्ता निकलेगा। ठीक है डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है ये एक सियासी बयान, सियासी धमकी है या इस पर अमल दरामद करेंगे? देखिए, जो सिविल डिसोबीडियंस की बात हो रही है, मेरा नहीं ख्याल कि मौजूदा कॉन्टेक्स्ट में ये मुअस्सर हो सकती है। और अगर सिविल डिसोबीडियंस की कॉल दी गई है तो डायलॉग की ऑफर बेमाने होकर रह जाती है। तो लिहाजा मेरे नज़दीक ये दानिशमंदी नहीं है और थोड़े से सब्र से काम लेने की ज़रूरत है, क्योंकि मामलात ज़्यादा जो हैं वो पेचीदा हैं। देखिए, पाकिस्तान की सूरत हाल को समझने के लिए दो चीज़ों में एक डिस्टिंक्शन करनी ज़रूरी है। एक तो है पॉलिटिकल डायलॉग, यानी पॉलिटिकल फोर्सेस में डायलॉग हो, यानी PTI और PMLN में हो डायलॉग, उससे शायद कोई रास्ता निकले। दूसरा है पॉलिटिकल इंजीनियरिंग। अच्छा, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग से तब्दीली के इम्कानात इस मुल्क में ज़्यादा हैं। पाकिस्तान में तब्दीली पॉलिटिकल इंजीनियरिंग से ही होती रही है, और अब भी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग पे थिंकिंग तो चल रही है, लेकिन उस पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के ज़रिए भी ये कहा जा सकता है कि तो डायलॉग करो, फिर हो सकता है डायलॉग हो जाए। अच्छा, लेकिन सिर्फ पॉलिटिकल फोर्सेस में डायलॉग से रिज़ल्ट कोई बरामद नहीं होगा। और जहाँ तक पार्टीज़ का ताल्लुक है, देखिए, मैंने ख्वाहिश की बात की थी। ये हमारे यहाँ इस मुल्क में ये ख्वाहिशात रही हैं पार्टियों को ख़त्म करने की। ज़ियाउल हक ने PPP, उसकी बड़ी ख्वाहिश थी कि PPP को फारिग करते, नहीं हुई PPP फारिग।
پاور میں آئی 1988 میں، عوام نے اس کو ووٹ دیا، جبکہ اس زمانے میں 88 میں ہمیں پتہ ہے IGI کس طرح بنی تھی، 1990 میں ہمیں پتہ ہے کہ پیسے کس طرح تقسیم ہوئے تھے، یہ ساری باتیں پتہ ہیں، لیکن پاور میں آ گئے۔ اچھا پھر مشرف کے زمانے میں PMLN کو فولڈ کرنے کی کوشش کی گئی، کسی طرح یہ ان سے جان چھوٹ جائے، نہیں جان چھوٹی، 2013 میں PMLN پاور میں آ گئی۔ تو اب بھی حکومت کی خواہش یہی ہے کہ ان کی سپورٹ کے ساتھ کسی طرح اس پارٹی کو فارغ کر دیا جائے، لیکن فارغ ہوگی نہیں پارٹی، ٹھیک ہے، اس لیے کہ پولیٹیکل پارٹیز کے اگر روٹس ہیں تو وہ سروائیو کر جاتی ہیں، اور PTI کے روٹس ہیں اس وقت پبلک کے اندر، اور وہ لہذا برے اچھے حالات سے گزر کے ہوگی، لیکن بہتر تو یہی ہے نا کہ پولیٹیکل لیڈرشپ کامن سینس کو استعمال کرے اور یہ دکھائے کہ ان میں ابیلٹی ہے کہ وہ خود فیصلے کر سکیں۔ یہ جو امپریشن پاکستان میں ہے کہ فیصلے کوئی اور کرتا ہے اور اس کے بعد یہ جو ہے نا یہ بس سامنے کے پلیئر ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں یہ ایک گولڈن چانس ہے اس تاثر کو زائل کرنے کے لیے۔ نیازی صاحب، آپ کی نظر میں سول نافرمانی کی تحریک کی جو دھمکی دی گئی ہے، کیا اس تحریک کو بیرون ملک پذیرائی ملے گی؟ دیکھیں 2-3 چیزیں پہلے تو انکارپوریٹ کر لیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے کا یہ پہلی دفعہ کال نہیں ہے، کم از کم 2014 سے میں گننا شروع کروں اور 2014 کے دھرنے کو اور ڈی چوک پہ جو ان کے مطالبات تھے یا ان کا جو کچھ جس کے لیے آئے تھے اس کو انکارپوریٹ کروں، اور 26 نومبر یا 24 نومبر کو جو ان کی آؤٹنگ تھی اسلام آباد کے لیے، اس میں سے ایک بھی ایسا ان کا پروٹیسٹ لانگ مارچ نہیں ہے جہاں پہ ان کو پسپائی نہ ہوئی ہو، جہاں پہ ان کو ہزیمتیں اٹھانی پڑی ہو، جہاں پہ ان کو ناکامی نہ ہو۔ میرا خیال ہے کہ جتنا ان دھرنوں میں اور ان لانگ مارچز میں اور ریلیز میں ناکامی کا تجربہ عمران خان کو ہے، اس سے ہمیشہ یہ تاثر ملتا ہے کہ عمران خان صاحب کو جو سوشل میڈیا کی پیالی کے اندر ایک طوفان ہے کہ اس ملک کے اندر پتہ نہیں کیا ہے اور کیا نہیں، اور 8 فروری کو پتہ نہیں لوگوں نے کیا فیصلہ کیا تھا، جب وہ ٹرانسلیٹ کرتے ہیں تو جب خود ان کی ولول انگیز قیادت موجود تھی، 25 مئی کو 2022 اسلام آباد آئے تھے، 26 نومبر 2022 کو اسلام آباد آئے تھے، نومبر یا دسمبر کے مہینے میں جو جیل بھرو تحریک کے لیے 2.5 لاکھ بندہ دینا تھا، 250 بندہ پورا نہیں کر سکے۔ میرا خیال ہے کہ ایک لامتناہی سلسلہ، اور 8 فروری کے بعد کچھ 7-8 دفعہ ملکی ہڑتال کی کال دے چکے ہیں، اور پھر اگر میں دوبارہ ریکال کروں 2014 تو اس کے اندر یہ تفصیلات زر رکوانے کا اور سول نافرمانی کا کہہ چکے تھے، جبکہ اس کے اپنی بجلی کے گھر کے بجلی کے بل دے دیے گئے تھے۔ دیکھیں کرائسس یہ ہے کہ اس میں پہلی بات تو یہ دیکھیں کہ دوسری بات ترسیلات زر جو آتی ہیں وہ کوئی کسی پہ احسان نہیں کرتا، وہ کوئی پاکستان کو نہیں دے رہے، کوئی سعودی عربیہ کو اپنے پیسے نہیں رکھوا رہا۔ ترسیل زر آتی ہیں، ہر آدمی اپنی ضرورت کے مطابق دیتا ہے، اور جس نے ترسیل زر بھیجنی ہوتی ہے ان کی ضرورت پوچھے کیا ہوتی ہے۔ میرا خیال ہے بہت میں مارجن دے دوں تو ہو سکتا ہے کہ جی میں آج بھیج رہا ہوں کہ عمران خان سے مجھے بہت عشق ہے تو میں 3-4 مہینے کے لیے موخر کر دوں۔ اچھا، اور وہ کتنا ہوگا؟ میرے بھی اگر 30 بلین آ رہا ہے تو اس میں $300-400 ملین مجھے یہ موخر ہوگا، یہ میکسیمم۔ پاکستان $300-400 ملین ڈالر بھی نہیں افورڈ کر سکتا، یہ نہیں ہوگا کہ $30 بلین آنا بند ہو جائے گا اور وہ اس کو چھوڑے۔ اصل کرائسس یہ ہے کہ اس سے پہلے عمران خان وزیر اعظم کی حیثیت سے آتے ہی 7 سپٹمبر کو $1000 کی ٹویٹ کی تھی کہ پاکستانی تم مجھے دو، پاکستان مشکل حالات میں۔ حقیقت ہے کہ آج سب بیٹھے ہیں یہ سارے اکانومسٹ بھی، آپ کو ہم دیکھ لیں کہ نواز شریف کی جو قرض اتارو ملک سنوارو اسکیم کے اندر تو کہتے ہیں کہ $250 ملین آ گئے تھے۔ اوورسیز پاکستانی مجھے کہتے تھے کہ بلین ہم 8-10 بلین لگا دیں گے ایک مہینے کے اندر۔ یقین جانو کہ $30-40 ملین اگر آ گئے ہونا، جس کا کبھی بھی نہیں بتایا کہ کتنے پیسے کہاں گئے۔ $1000 انہوں نے ریکویسٹ کی تھی اور ناکامی، تو میرا نہیں خیال کہ یہ گیدر بھبکی ہیں عمران خان گیدر بھبکیاں لگ رہے ہیں، ایک تو یہ ناممکن دکھائی دے رہا ہے، اور اگر خدا نخواستہ ایسی کوئی کال دی گئی تو پھر آپ کو اس کے کوئی اثرات بھی اتنے زیادہ دکھائی نہیں دے رہے ہیں۔ رسول بخش رئیس صاحب، ایک تو ہم نے دیکھا کہ پہلے اس کو مؤخر کیا گیا، اب ایک بار پھر جب مذاکرات کا کچھ سلسلہ شروع ہونے والا ہے جو امید کی جا رہی ہے، اس کے بعد پھر آپ اتوار تک کا ٹائم دے کر یہ دھمکی دے رہے ہیں، کیوں مصر ہیں خان صاحب؟ بار بار سول نافرمانی کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ کوئی بات نہیں سن رہا، کوئی دروازہ نہیں کھول رہا، اور وہ چاہتے ہیں، دیکھیں کہ اگر
یہ احساس ہے، اور یہ احساس نہیں میں سمجھتا ہوں کہ لچک اگر آئی ہے تو پی ٹی آئی میں آئی ہے، پی ایم ایل این میں نہیں آئی. تو بجائے اس کے کہ اس کو مزید ہم امتحان، اپنے آپ کو امتحان میں ڈالیں یا پی ٹی آئی کو امتحان میں ڈالیں، یہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے لیے ضروری ہے کہ وہ کم از کم مذاکرات کی میز پر تو آئے، باقی دیکھیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. بے شک مطالبات نہ مانیں، بے شک کہیں کہ ہم ان کے اوپر مزید ہمیں وقت دیں، ہم سوچتے ہیں، یہ کرتے ہیں. کہ مطالبات ایسا تو نہیں کہ جس طرح سے آپ بازار میں کوئی سودا سلب لینے کے لیے جاتے ہیں، پیسے دیتے ہیں، پیسے لے کے واپس آ جاتے ہیں. بہت پیچیدہ مسائل ہیں پاکستان کے. اعتماد یہ ہے. اس کے بعد دوسری بات یہ ہے کہ کیا جو ہمارے 8 فروری کے انتخابات ہیں ان کی صحت کے بارے میں وہ کیا سوچتے ہیں، کہ وہ کیا مان لیتے ہیں اس حکومت کو؟ اگر مان لیتے ہیں تو پھر یہ تمام جو مہم جوئی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، پھر اس کی ضرورت کیا ہے؟ اور یہ بھی میں رکھنا چاہیے کہ میرے نزدیک کوئی بھی سول نافرمانی کی تاریخ پاکستان میں کامیاب نہیں ہو سکتی. اور کامیابی کا پھر سوچنا پڑے گا کہ کامیابی کیا ہے اور کامیابی کیا نہیں ہے، یا ناکامی کس حد تک کسی کی ہے، حکومت کی ہے یا تحریک انصاف کی. یہ بالکل جو معروضی حالات ہیں ان کی روشنی میں ہم ان کو آپ طے نہیں کر سکتے. یہ تاثرات ہیں، ان کی روشنی میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک بہت بڑی ناکامی ہوگی ملک کے لیے، یہ سب کے لیے، ہم سب کے لیے، کہ پاکستان کی ایک پوری سیاسی جماعت یہ کہے کہ ہم حکومت کے قوانین کو، حکومت کی پالیسی کو، حکومت کے اقتدار کو، حکومت کی قانونی جائزیت کو حکومت کرنے کی ہم نہیں مانتے، اور ہم ہر قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اور اگر آپ نے پکڑنا ہے، سزا دینی ہے تو ہمیں دینا شروع کر دیں. یہ تاثر دنیا میں نہیں اچھا جائے گا. اور پاکستان میں پہلے ذہن میں رکھیں کہ ریاست کی استعداد مختلف محاذ پر بکھری ہوئی ہے، ہماری حکومت بکھری ہوئی ہے، اور یہاں پہ مختلف قسم کی لڑائیاں، نفرتیں بہت پنپ چکی ہیں. اور اس کے بعد اگر تحریک انصاف یہ سول نافرمانی کی کال دیتی ہے تو یہ نہیں ہے کہ پہاڑ یہاں گریں گے، زلزلہ آ جائے گا، طوفان آ جائے گا اور ایک دم حکومت تبدیل ہو جائے گی، یہاں پہ انقلاب آ جائے گا. وہ جو پاکستان کے پیچیدہ مسائل ہیں ان میں پیچیدگی، اور ملک کے باہر جو تاثر جائے گا، جو خبریں لگیں گی، وہ کوئی زیادہ اچھی نہیں ہوں گی، خوش کن نہیں ہوں گی. تو اسی لیے سب کے لیے سوچنے کا مقام ہے. تحریک انصاف کے لیے چلو تحریک انصاف کہہ دیتی ہے کہ ہم سول نافرمانی کر رہے ہیں، یہ پھر اپنے آپ کو اس جگہ پہ لے جائیں گے جہاں سے پھر ان کی واپسی ممکن نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، پھر معاملات پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف آ جائیں گے. اور ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں، سب کی یہی رائے ہے کہ ایٹ لیسٹ بات چیت شروع تو ہو لینے دیجئے. دھمکیاں دے کر پوائنٹ پر کہ سب سے پہلے یہ کریں پھر بات چیت ہوگی، اس طرح معاملات آگے نہیں بڑھ سکتے. تو بانی پی ٹی آئی کو اس بات کا ادراک ہونے کی اشد ضرورت ہے. ہمیں پروگرام میں آگے بڑھنا ہے اور بات کرنی ہے جو پابندیوں کی باتیں ہو رہی ہیں، اس کے پیچھے کیا ہے، وجوہات کیا ہیں، اور امریکہ کے تحفظات کیا ہیں، یہ سب جانیں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہمیں بات کرنی ہے امریکی پابندیوں سے متعلق، جس پر امریکہ کا یہ کہنا ہے کہ پاکستانی میزائل سے امریکہ بھی محفوظ نہیں ہیں اور ان کے تحفظات واضح ہیں. کیا تحفظات ہیں اور اس کی وجوہات کیا ہیں؟ ان پابندیوں کے پاکستان پر اثرات کیا ہوں گے؟ اس کے پیچھے کہیں کوئی سیاسی مقاصد تو نہیں ہے؟ یہ سب جاننے کی کوشش کرتے ہیں. سلمان صاحب، یہ سب کیا ہو رہا ہے اور جس طرح سے یہ خبر آ رہی ہے پابندیوں کی، اس کی ٹائمنگ کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، ایک بات تو یہ کہ یہ پابندیوں کا سلسلہ کوئی نیا نہیں ہے، ایگزیکٹلی بڑا پرانا ہے. اور خود امریکہ نے پاکستان کو مشکلات میں ڈال کر مشکلات میں جینے کا فن سکھایا ہے. آپ اب کی بات کر رہے ہیں، میں آپ کو 26 سال پرانی بات بتاتا ہوں کہ جب انڈیا نے ایٹمی دھماکے کر لیے 12 مئی کو، تو 28 مئی تک اس وقت کے پاکستان کے پرائم منسٹر کو دھمکیاں بھی آ رہی تھی اور ساتھ $5 ارب کی آفر بھی آ رہی تھی کہ آپ کو $5 ارب دیں گے، آپ کو خود بھی کچھ دے دیں گے. لیکن اس پرائم منسٹر نے جواب میں ایٹمی دھماکے کر دیے تھے. اور بات یہ کہ آج کی صورتحال میں وہ جو دھمکیاں دے رہا ہے نا، پریشانی اس کی اپنی کچھ ہے.
پاکستان کی نہیں ہے، اور پاکستان کے اندر آج ایسی لیڈرشپ نہیں ہے. وہ کولن پاول نے ٹیلی فون کال کی تھی جنرل مشرف کو کہ بھئی دہشت گردی کی جنگ میں ہمارے ساتھ کھڑے ہو یا نہیں تو آپ کو پتھر کے زمانے میں پہنچا دیں گے. اب صورتحال بالکل چینج ہے اس خطے کے اندر. امریکہ کے جو مفادات ہیں، امریکہ تو خود آئسولیٹ ہو رہا ہے، امریکہ تو اپنے معاملات میں پھنسا ہوا ہے، اور نہ پاکستان کے اندر ایسی کوئی لیڈرشپ موجود ہے کہ جو آگے سے سرنڈر کر دے گی. اور حالات یہ ہے کہ مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ. آج کا پاکستان وہ پاکستان نہیں ہے. آج کے پاکستان کے ساتھ دیکھیں معاشی حوالے سے چین آپ کے ساتھ کھڑا ہے، اور چین کے ساتھ ہمارے معاملات لیکن دفاعی اس اعتبار کے سے. پیچھے کیا ہے سلمان صاحب؟ کوئی سیاسی مقصد تو نہیں ہے اس کے پیچھے؟ اس میں دو چیزیں ہیں. ایک تو آپ چین کے ساتھ کھڑے ہیں، اسرائیل کو اپنا پڑی ہوئی ہے، اور پاکستان ان کو ہضم نہیں ہو پا رہا مغرب کو، اس لیے کہ جب آپ کے نیتن یاہو کہتا ہے کہ ایران نہیں پاکستان بھی مسئلہ ہے، تو پاکستان مسئلہ اس لیے کہ پاکستان ایٹمی طاقت ہے، اور اگر پاکستان ایٹمی طاقت کے بعد معاشی طاقت بھی بن گیا تو پھر انڈیا کیا یہاں پر بیچے گا؟ تو لہذا مسائل بہت سارے ہیں. وہ جو سیاسی مقاصد کی بات کر رہے ہیں، وہ سیاسی مقاصد اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کسی شخص کی رہائی کے حوالے سے کوئی پریشر ڈالا جا رہا ہے، تو میں امریکہ کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرتا. وہ بڑی کھیل کا کھلاڑی ہے، اور یہ ایک بڑے کھیل کا حصہ ہے جو پاکستان کو انڈر پریشر لانے کے لیے. اس حوالے سے سارے پاکستانی ایک ہے، اور پاکستان اس حوالے سے اپنے مفادات بھی جانتا ہے، اور بقا اور سلامتی پہ کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا. پاکستان کی جانب سے بر وقت رد عمل بھی دیا گیا. ڈاکٹر صاحب، امریکی پابندیوں کو متعصبانہ قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایسی پابندیاں نہ صرف خطے بلکہ عالمی سطح پر بھی اسٹریٹجک استحکام کے لیے خطرناک نتائج کا باعث بن سکتی ہیں. تو آپ کی نظر میں اس کے پیچھے کیا ہے؟ کیا وجوہات آپ کو دکھائی دے رہی ہیں؟ دیکھیے، پاکستان امریکہ کے تعلقات کا اگر مطالعہ کریں تو آپ کو یہ سینکشنز کئی دفعہ لگتے ہوئے نظر آتی ہیں پاکستان کے اوپر، وقتاً فوقتاً. لمبی تاریخ ہے وہ. لیکن جو میزائل ٹیکنالوجی کے حوالے سے جو سینکشنز ہیں وہ پاکستان پہ سب سے پہلے 2001 میں لگی تھیں. یہ سپٹمبر 2001 سے پہلے کی میں بات کر رہا ہوں، بلکہ 7 یا 8 سپٹمبر کو انہوں نے ری انفورس کی تھیں پاکستان کے خلاف. پھر اس کے بعد اسی سال کے شروع میں سینکشنز لگی ہیں. اب جو یہ سینکشن لگی ہیں یا اس سے پہلے جو سینکشن تھی وہ کمپنیز کے خلاف ہیں، پاکستانی اسٹیٹ کے خلاف نہیں ہیں. لیکن اس کا نیگیٹو ریفلیکشن، جو اثر جو ہے وہ آپ کے ملک پہ آتا ہے. خاص کر اس لیے آتا ہے کہ اس دفعہ انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے ایسے وہ میزائل بنا رہے ہیں جو امریکہ تک پہنچ جائیں گے. میرا خیال ہے یہ جو بات ہے امریکہ کی یہ سینکشن لگانے کی، یہ ایک متعصبانہ فیصلہ ہے، ڈسکریمنیٹری ہے، کیونکہ انڈیا پہ وہ اس قسم کے پابندیاں نہیں لگاتا، کیونکہ انڈیا کا میزائل پروگرام بھی کسی سے کم نہیں ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستان نے ایک بڑی بات واضح کی ہے کہ میزائل جو ہیں نا وہ ایک ڈیلیوری سسٹم ہوتے ہیں نیوکلیر کے، اور کنونشنل ویپن بھی ڈیلیور کر سکتے ہیں وہ. تو اس میں جو پاکستان کا جو نیوکلیر پروگرام ہے اور پاکستان کا جو میزائل ڈیلیوری سسٹم ہے اس کا فوکس صرف انڈیا ہے. اور یہ دفاعی نقطہ نظر سے ہے کہ انڈیا کا جو نیوکلیر پروگرام ہے اس کو کاؤنٹر بیلنس کرنے کے لیے، اور جو کنونشنل ویپن میں، کنونشنل ملٹری میں انڈیا کو جو سپیریورٹی ہے اس کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے پاکستان کا نیوکلیر ویپن ہے. یہ نہ امریکہ کے لیے ہیں، نہ برطانیہ کے لیے ہیں، نہ اسرائیل کے لیے ہیں. اور یہ صرف پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، اور یہ پروپیگنڈا عام طور پہ انڈیا اس لیے کرتا ہے کہ اگر یہ کہا جائے کہ اسرائیل کو خطرہ ہے، امریکہ کو خطرہ ہے، تو امریکہ میں آپ سپورٹ بلڈ کر سکتے ہیں. اور وقت جو ٹائم کی بات ہے آپ نے کی ہے، وہ اس ٹائم اہم ہے. کیسے؟ دیکھیے، ٹائم اس لیے اہم ہے کہ بائیڈن کی حکومت کا 1 مہینہ رہ گیا، 1 مہینہ یا 5 ہفتے رہ گئے ہیں. انہوں نے جاتے جاتے پابندی اس لیے لگائی ہے کہ جب نئی ایڈمنسٹریشن آئے اس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہوں. اور کیونکہ جب آپ سینکشن لگا دیتے ہیں تو سینکشن وڈرا کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا. اس کے لیے ایک ریزنز آپ کو دینے پڑتے ہیں کہ پہلے سینکشن لگی تھیں، اب جو سینکشنز وڈرا ہوئی ہیں اس کے ریزنز کیا ہیں. تو ایک طرح کا بائیڈن نے 4 سال پاکستان کو لفٹ نہیں کرائی، کوئی تعلقات میں بہتری نہیں آئی، تقریریں ہوتی رہیں. امریکہ کے ایمبیسڈر بڑی اچھی تقریریں کرتے ہیں پاکستان میں، لیکن تعلقات میں بہتری نہیں آئی. اور جاتے جاتے انہوں نے یہ تحفہ آپ کو لگا دیا تاکہ اگلی ایڈمنسٹریشن کے لیے بھی مشکل ہو. تو میرا خیال یہ ہے کہ اس میں ایسا پریشان ہونے کی بات نہیں ہے. ایشو کو ریز کرنا چاہیے تاکہ انٹرنیشنل لیول پہ امریکہ کے ڈسکریمنیٹری پالیسی کا پتہ لگے. لیکن دوسری طرف جب تک پاکستان خود مختار نہیں ہوتا اقتصادی طور پر،
پاکستان کو اس قسم کے رویوں کا برداشت کرنا پڑے گا. رویوں کا سامنا ہمیں کرنا چاہیے پڑے گا. اندرونی ٹھیک ہے. طور پہ خلفشار کم کر کے اکانومی کو بہتر کریں. ٹھیک ہے نیازی صاحب، وقت کم ہے ہمارے پاس، شارٹلی بتا دیجئے کہ جو پابندیوں کی بات کی جا رہی ہے اس کے پاکستان پر براہ راست کیا اثرات ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں براہ راست اس طرح جو ہے اثرات تو پتہ نہیں، کیونکہ پاکستان جتنے کام کر رہا ہے وہ بہت انڈر کور کر رہا ہے. اور میں تو صرف 2 باتیں کروں گا جو بڑی امپورٹنٹ ہے. جی. سیریا کے فال کے بعد افغانستان گیا، عراق گیا، لیبیا گیا اور سیریا، 4 مسلمان ملکوں کا ڈس فنکشنل ہو جانا یا آلموسٹ نہ ایگزسٹ کرنا. اس کے بعد امریکہ جو ہے اس میں ایک پیراڈائم شفٹ ہوا ہے، ٹائٹینک شفٹ ہوا ہے. اب ان کی توجہ جو ہے ایران اور پاکستان کی طرف ہوگی، یہ ان کی پہلی ترجیح ہے. اور عملاً میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یہ پابندیاں جو ہیں، یہ جو نیا وہ آرڈر آئے گا مڈل ایسٹ کا، اس میں پاکستان سے شاید اسرائیل کو تسلیم کروانا ہوگا، جو 4-6 مہینے سال بعد. لیکن اس کی ابھی سے تیاری ہو رہی ہے. اور اس کے علاوہ اور بھی کئی چیزیں فیکٹرز ہیں، لیکن میں یہ امپورٹنٹ فیکٹر کہہ رہا ہوں کہ یہ کوئی عام چیز نہیں ہے. اور فرق کسی بیلسٹک میزائل کا مطلب ہے کہ اسے یہ کہا کہ جو ہمارے انٹرسٹ، کیونکہ یہ اسرائیل کے ویسنٹی تک فائر کر سکتے ہیں، تو انہوں نے کہا جی وہاں موجود ہیں، اب وہاں فائر کرنا چاہتے ہیں. اور تو کوئی ایسی جو امپورٹنٹ جگہ وہی ہے نا. تو میرا اپنا خیال ہے جی کہ اس وقت جو ہمارا دیکھنا یہ ہے کہ نئے جو اس کے اندر جو امریکہ کی جو نئی ہبرس آئی ہے، نئی پاور آئی ہے کہ یوکرین میں بھی اس کو تھوڑی پازیٹیو نوٹ. ٹھیک ہے، تو آپ کہہ رہے ہیں ایسا کوئی پریشر ہم پر آ سکتا ہے، تو سوال یہ ہے کہ ہم ایسا کوئی پریشر قبول کر سکیں گے؟ امریکی دباؤ پر ہمارا ریئیکشن کیا ہوگا؟ رسول بخش رئیس صاحب، ایک تو امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ تباہی پھیلانے والے ہتھیاروں یا ان کی ترسیل کے ذرائع پر کارروائی کی جائے گی. تو امریکہ کو اپنے ہمسائے میں یا ہمارے ہمسائے میں ایسا کچھ ہوتا دکھائی نہیں دے رہا. خود امریکہ اسرائیل کو ہتھیار فراہم کر رہا ہے، جو غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ امریکہ کے آشرواد سے ہو رہا ہے. تو ایسا رویہ پاکستان کے ساتھ کیوں؟ میرے خیال میں آپ یہ دیکھیں کہ ان کی جو ہندوستان کے ساتھ اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے اور اس کو بڑھانے میں امریکہ کا بڑا ہاتھ ہے. اور اس وقت جو اسٹریٹجک کیپیبلٹی ہے نیوکلیئر اور میسائل فیلڈ میں، اس میں امریکن ٹیکنالوجی کا بڑا رول ہے. ہم نے بڑی محنت کر کے جو ساؤتھ ایشیا کا نیوکلیئر ڈیٹرنس ہے اس میں ایک توازن رکھا ہوا ہے. اور وہ توازن اس لیے ہے، یہ نہیں ہے کہ ہم ہندوستان کے خلاف جنگ کرنا چاہتے ہیں، وہ اس لیے ہے کہ ہندوستان ہمارے خلاف جنگ نہ کر سکے. یہ صرف ہے اور یہاں پہ اسٹریٹجک استحکام کے لیے ہے. لیکن چونکہ ان کی پالیسی یہ ہے کہ ہندوستان کی یہاں اس علاقے میں بالادستی ہو، تو اس لیے وہ کوشش ہمیشہ کرتے رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اگر پاکستان کا نیوکلیئر اور میسائل، یہ تمام جو اسٹریٹجک اسٹرکچر ہے، اس کو اگر ہم انفیریئر کر دیں، مفلوج تو نہیں کر سکتے، اگر وہ اس کمپٹیشن میں پاکستان بہت پیچھے رہ جائے تو وہ اپنے مقاصد حاصل کرنے میں ہندوستان کی معاونت کر سکیں گے. تو پاکستان نے نہ کبھی کیا ہے نہ کبھی ایسا کرے گا. جو بھی کرنا ہوگا وہ ہم کریں گے. اور پاکستان کی جو نیوکلیئر کیپیبلٹی اور ڈیلیوری سسٹم ہے ساؤتھ ایشیا کے حوالے سے، وہ اس طریقے سے قائم رہیں گے. ٹھیک ہے، نئے صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ مجھے ایک فکر ایڈ کرنا ہے. دیکھیں جی، مت بھولیں کہ امریکہ کی ہندوستان کے ساتھ سول نیوکلیئر ڈیل ہوئی آج سے 16-17 سال پہلے. سول نیوکلیئر ڈیل. اس کے بعد انہوں نے ہندوستان کو 7 جنریشن آئی ٹی ہائی ٹیک ٹرانسفر کیا. F-35 وہاں بن رہے ہیں اور ان کو جو جس کو کہنا چاہیے لیٹسٹ جو ہے کیمیکل کا پلانٹ لگا کے دیا. تو امریکہ جس طرح منافق اور 2 نمبر 2 والا کام نہیں ہے. ایک طرف وہ نیوکلیئر ٹیکنالوجی ٹرانسفر کر رہا ہے انڈیا کو، اور یہ 7 جنریشن جو ہے ویپنس ٹرانسفر کر رہا ہے، اور ساری چیزیں ان کی میزائل ٹیکنالوجی میں ان کو ہیلپ کر رہا ہے، اور ہمارے پہ پابندیاں لگا رہا ہے. یہ مت بھولیں، ذہن میں رکھیں یہ بات. ہم پر پابندیاں لگا رہا ہے، لیکن ہم نے بڑا بروقت اور درست جواب دیا ہے کہ ایٹ لیسٹ طاقت کا توازن برقرار رہے. ہم ہمسایوں سے، بھارت سے ہتھیاروں کی دوڑ میں آگے نہ بھی نکلیں، لیکن کم از کم برابری کی سطح پر تو ہمیں ایسا کچھ کرنے دیا جائے کہ ہم اپنی حفاظت کر سکیں. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.